قرآننا يا قوم مصدر عزنا قرآننا. کیا کیا ہم نے آ کے دنیا میں, ہم سے سارا حساب مانگے گا, کیوں نہ اعمال ہم درست کریں, وہ تو رب ہے جواب مانگے گا. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. جس شخص کا نام اعمال اس کے داہنے ہاتھ میں دیا گیا تو عنقریب اس کا حساب بھی آسان کر دیا جائے گا.